अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं अब्बास और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पेश मंजर। दोस्तों, इस प्रोग्राम में इरशाद भट्टी ने आज जस्टिस तारिक जहांगीरी की डिग्री और मुल्की मईशत पर ऐसे सवालात उठाए जो सीधा सिस्टम को हिट करते हैं। भट्टी साहब ने कहा कि जब तक जस्टिस तारिक जहांगीरी नवाज और पीपीपी के दौर में अहम ओहदों पर रहे, तब तक किसी को उनकी डिग्री याद नहीं आई, लेकिन जैसे ही उन्होंने प्रेशर और दबाव के खिलाफ आवाज़ उठाई और चीफ जस्टिस को खत लिखा, फौरन उनकी डिग्री जाली बना दी गई। पहले ये क्लिप देखिए, फिर इस पर मज़ीद तफसील से बात करते हैं। भट्टी साहब, क्या आपको लगता है कि जिस तरह दानियाल साहब, थैंक यू, जिस तरह दानियाल भाई ने बताया कि जिस तरह तरक्की हो रही है और जलाओ घेराव को मुस्तरद किया जा रहा है, ज़मीनी इंतखाब जीते जा रहे हैं, मरीम नवाज साहबा ने बताया कि हम इंतशार वाली पार्टी नहीं है, हम तो मुल्क को, हमने पहली मर्दों ने वो काम नहीं किया, पंजाब में उन्होंने कर दिया। आपको लगता है कि इमरान खान की मकबूलियत फिर इस वजह से कम भी होती जा रही है? क्योंकि पंजाब में वज़ीर आला पंजाब अच्छा काम कर रही है, फेडरल में शहबाज साहब ख्वाब वन पेज पे तो इमरान साहब भी थे पहले, वो भी अच्छा काम कर रहे हैं, और जस्टिस तारिक पे भी आप बात कर सकते हैं, करना चाहें तो। भट्टी साहब। कामरान भाई, पहले जस्टिस तारिक जहांगीरी पे बात कर लेते हैं। ज़रूर। जस्टिस तारिक जहांगीरी वकील बने, वकालत की, डिग्री का पता ना चला। एडिशनल जज लगे, डिग्री का पता ना चला। नवाज दौर में इस्लामाबाद के एडवोकेट जनरल लगे, डिग्री का पता ना चला। मुस्तकिल जज उससे पहले हुए, डिग्री का पता ना चला। फिर नवाज दौर में इस्लामाबाद के एडवोकेट जनरल लगे, डिग्री का पता ना चला। पीपल्स पार्टी दौर में डिप्टी अटार्नी जनरल रहे, डिग्री का पता ना चला। शाहिद खाकान अब्बासी साहब के वकील रहे LNG रेफरेंस में, डिग्री का पता ना चला। भला डिग्री का कब पता चला है? डिग्री का पता चला है जब उन्होंने ख़त लिखा अपने 4 फेलो जजेस के साथ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को कि हम पर दबाव डालकर मनपसंद फ़ैसले लिए जाने की कोशिशें की जा रही हैं, हम गैर महफूज हैं, हमारे रिश्तेदार गैर महफूज हैं, हमारे घर गैर महफूज है, और उनके घर से भी कैमरा निकला, डिग्री का पता चल गया। जब 4 फेलो जजों के साथ 26वीं 27वीं यानी तरमीमों के ख़िलाफ़ वो सुप्रीम कोर्ट गए, डिग्री का कब पता चला? जब जस्टिस सरफराज डोगर और दीगर 2 जजों के तबादले होकर आने पर सुप्रीम कोर्ट गए कि ये तबादले गैर आइनी हैं, ये आइन से खिलवाड़ है, और तबादले के बाद जज दूसरे हाई कोर्ट में आकर नए सिरे से हलफ उठाएगा। डिग्री का कब पता चला? जब धांधली इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जज की हैसियत से इलेक्शन कमीशनर इस्लामाबाद के 3 हलकों के फार्म 47 पर जीते हुए MNA से कहा कि आप अगली तारीख पर फार्म 45 भी लेकर आएँ। जस्टिस तारिक जहांगीरी अदालतों में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सिंध हाई कोर्ट में अल्लाह की कस्में खाकर कहते रहे कि मेरी डिग्री असली है। कुरान पर हल्फ देने का कहते रहे कि मेरी डिग्री असली है। सिंध हाई कोर्ट ने स्टे आर्डर दिया। सरफराज डोगर पर इतराज़ किया कि आपने मुझे खुद बताया कि मैं प्रेशर में हूँ, आप मुस्ताफ़ी हो जाओ। मैंने आपके इस्लामाबाद हाई कोर्ट आने और चीफ जस्टिस बनने के ख़िलाफ़ केस किया हुआ है, मतलब मैंने आपका तबादला चैलेंज किया हुआ है। ऐसा कभी अदालती तारीख़ में नहीं हुआ। आप बायस्ड हैं, हो सकते हैं, मुझे जिस तरह काम से रोका गया, इस तरह चपड़ासी को भी कोई नहीं रोकता। आप केस ना सुने, मगर ये भी दरख्वास्त रद्द कर दी गई और डिग्री का पता चल गया। मैं मुबारकबाद देता हूँ इस पूरे निज़ाम को, मैं मुबारकबाद देता हूँ शहबाज हुकूमत को और अदलिया को, और कि अल्हम्दुलिल्लाह उनकी डिग्री का पता चल गया। बाकी की डिग्रियाँ भी चेक करें। चलो फार्म 45, फार्म 47 की डिग्री तो छोड़ दीजिए, बाकी डिग्रियां भी चेक करें कि शायद कहीं कोई और डिग्री भी जाली ना हो। जहाँ तक ये अभी आपका जो सियासी सवाल है, गाली की सियासत, मेरे भाई ने कहा है कि गाली की सियासत कौन कर रहा है? अभी आपने 2 बयानात सुनाए हैं, मरीम नवाज साहबा और आबद शेर अली। बुरी सियासत कौन कर रहा है? बुरी ज़बान कौन इस्तेमाल कर रहा है? 24 घंटे आप लगे होते हैं इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान। और भाई आपका काम ये वो जहाँ पहुँचे हुए हैं, जहाँ वो पहुँच गए हैं, आपको तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। आपने क्या करना है? आपने मईशत पर, आपने दहशतगर्दी पर, आपने इंडस्ट्री पर, आपने रियल स्टेट पर, आपने ज़राअत पर तवज्जो देनी है। क्या अभी इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मैं सुन रहा था उनकी तकरीर, वो कह रहे हैं पिछले 1-2 महीनों में 100 फैक्ट्रियाँ बंद हो गई हैं। रियल स्टेट का क्या हाल है? बर्बाद हुई पड़ी है। ज़राअत का क्या हाल है? बर्बाद हुई पड़ी है। इंडस्ट्री का क्या हाल है? बर्बाद हुई पड़ी है।
اور یہ جو ہمیں آپ بتاتے رہتے ہیں کہ جی وہ اکنامکس اشاریے تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تو اور وہ سمپیتھیکلی فزیکلی ایکچولی مینٹلی اور ہیویلی، یہ جو اس طرح کی چیزیں ہیں ان کا اینڈ رزلٹ کیا ہے؟ اینڈ رزلٹ یہ ہے میرے بھائی کہ آپ کے وزیر احسن اقبال صاحب 2 دن پہلے فرما رہے تھے کہ ہم جس مقام پر آج کھڑے ہیں پچھلے 40 سال سے ڈھٹائی کے ساتھ اسی مقام پر ہیں. تو بھائی جان اس میں 35 سال آپ لوگوں کے ہیں. آج سے 2 سال پہلے ملک بینکرپٹ تھا، لولا لنگڑا تھا، لہو لہان تھا، دیوالیہ تھا. یہ کہانیاں ہر مرتبہ سنتے ہیں ہم. کیوں ہر مرتبہ ہم دیوالیہ سے ہٹ کے پھر دیوالیہ پر پہنچ جاتے ہیں؟ کیوں ہر مرتبہ ہم لہو لہان سے ہو کر پھر واپس آئی سی یو نکل کر پھر آئی سی یو پہنچ جاتے ہیں؟ بھائی کیا کچھ تبدیل ہوا ہے؟ قرضے کم ہو گئے ہیں، سرمایہ کاری تاریخ کی سب سے نچلی سطح پر ہے. کوئی آپ بھائی فتنہ فساد نہیں برپا رہا، جیل میں بند ہے فتنہ فساد والے لوگ، یہ بہت بڑی بات ہے. بھٹی صاحب آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہا، اکانومی کے لیے ڈیزاسٹر ہے فتنہ. باقیوں کو بھی بھائی جان نہیں میں کہہ رہا ہوں باقیوں کو بھی بند کریں، کوئی ایشو نہیں، ان کو باقی ساروں کو بھی بند کریں، لیکن اس جو یہ 25 کروڑ ہیں ان کا تو کچھ سلسلہ کریں بھائی. آپ کی ہر چیز نیچے جا رہی ہے اور آپ ہمیں اشاریے اور وہ سمجھا رہے ہیں. کوئی ایک چیز بتائیں کہ آپ نے قرضے کا پوائنٹ آ گیا جی، کیا قرضے ختم ہو گئے؟ آپ کا پوائنٹ آ گیا سر، ہر چیز آپ کے نیچے جائیے. آپ کو حالانکہ پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کی پرفارمنس نظر نہیں آ رہی. بھٹی صاحب مجھے لگتا ہے آپ کا لینس چینج کرنا پڑے گا اپنی آنکھوں کا. میں آپ کی مفت مشورہ دے رہا ہوں میں اس پروگرام کے توسط سے. بھٹی صاحب مقافات عمل تو بہت دفعہ سنا، ٹیسٹ ٹیوب مانسٹر ہے عمران خان، یہ آج پتہ چلا مجھے. تو سر زیادتیاں انہوں نے کی، اس کے بعد وہ کس طرح پاپولر رہ سکتے ہیں اتنے یار آج کل کے دور میں؟ ہمیں ویسے ہی لگ رہا ہے کون سا بھی نیا الیکشن ہو گیا ہے. بھٹی صاحب اب پہلی بات میرے بھائی کہ یہ پاکستان کے پاس ہمیشہ بیساکھیاں رہیں گی جب تک یہ ہمارے اوپر مسلط رہیں گے. پاکستان ہمیشہ لولا لنگڑا رہے گا جب تک یہ جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون والے جو آزمائے جا چکے ہیں ایک ناکارہ نظام میں، بدبودار نظام میں، ہر دور میں یہ ہم پہ مسلط رہیں گے. پاکستان لہو لہان اور ہر چوتھے موڑ پر دیوالیہ ہوگا جب تک یہ ہم پر مسلط رہیں گے. دوسری بات وہ ساری برائیاں ڈال دیں، ٹھیک ہے بھگت رہا ہے. یہ جو مظلوم ہیں یہ حکومت میں، یہ جو معصوم ہیں، یہ جو شریف النفس ہیں، یہ جو محب وطن ہیں، یہ جو وطن کی مٹی سے گندھے اور رندھے ہوئے لوگ ہیں، یہ کلینڈ اینڈ کرسٹل کلیئر جو لوگ ہیں، یہ واٹر کینن والے جو جگہ جگہ آگ بجھاتے پھر رہے ہیں، یہ ان کا حال آپ نے دیکھا ہے. 24 گھنٹے کوئی کام، کوئی بات نہیں، کوئی اور بات ہی کوئی نہیں آتی. ایک ہی بات آتی بھائی، وہ آپ 150-200 مقدمے ہیں، وہ پارٹی ایک خیبر پختونخوا تک ہے، وہاں بھی آپ جب چاہیں گے گورنر راج لگا لیں گے. اس کو چھوڑیں. مجھے یہ بتائیں کہ اس کا تو ابھی آپ نے کہا کہ کوئی والی وارث نہیں ہے. یہ جو ہمیں ہر روز بتاتے ہیں کہ اگر نواز شریف صاحب کا اس میں سے پاکستان میں سے جو ترقی اور خوشحالی کے کام نکال دیے جائیں تو باقی کھنڈرات بچتے ہیں. یہ مریم نواز صاحبہ کئی بار کہہ چکی ہیں. مجھے بتائیں کہ یہ بقول حافظ نعیم 70,000 حرام ووٹ کیوں لینا پڑ گئے نواز شریف صاحب؟ ان عوام کو، ان کے حلقے کے عوام کو ان کی ترقی خوشحالی نظر نہیں آئی؟ قائد اعظم ثانی نظر نہیں آئے؟ نیلسن منڈیلا صاحب نظر نہیں آئے؟ ان کو کیوں نہیں نظر آئے؟ ثابت ہو رہا ہے حلال حرام بھٹی صاحب الیکشن ٹریبیونل میں. تو اگر آپ حلال سمجھتے ہیں تو میں حلال ہی کہہ دیتا ہوں. چلو حلال جو 70,000 ووٹ لیے ہیں ان کا کیا، وہ کیوں لیے ہیں؟ دوسرا، جن کے ورثہ موجود ہیں وہ کیوں بے وارثوں کی طرح پھر رہے ہیں؟ کیا کبھی سوچا اس بات پہ؟ کیوں بے وارثوں کی طرح پھر رہے ہیں اور کیوں روز صبح دوپہر شام ان کو ایک ہی کام کرنا پڑتا ہے؟ اور آخری بات، میرا چھوٹا بھائی حسن ایوب، میری جان، یہ دل کے معاملے نہ کھولا کر ٹی وی پہ. دل کے معاملے بڑے، ہم دل دے چکے ہیں تجھے بھی اور کامران شاہد کو بھی. واہ بھائی واہ. تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے کلپ میں دیکھا، ارشاد بھٹی نے معیشت پر بھی کھلے الفاظ میں افسوس کا اظہار کیا. انہوں نے اسلام آباد چیمبر آف کامرس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ صرف 2 مہینے میں 100 فیکٹریاں بند ہو چکی ہیں. انڈسٹری، ایگریکلچر اور ریئل اسٹیٹ تینوں سیکٹرز تباہ ہو چکے ہیں. لیکن حکومت اب بھی صرف جھوٹے اکنامک انڈیکیٹرز دکھا رہی ہے. بھٹی صاحب نے طنز کرتے ہوئے کہا کہ حکومت 24 گھنٹے صرف عمران خان کرتی رہتی ہے. اگر عمران خان جیل میں ہے اور فتنہ فساد ختم ہو چکا ہے تو پھر ملک ترقی کیوں نہیں کر رہا؟ آخر میں نواز شریف کے ووٹ پر بھی سوال اٹھایا گیا
کہ اگر اتنی خوشحالی تھی تو اپنے ہی حلقے سے 70,000 حلال ووٹ کیوں لینے پڑے؟ بھٹی صاحب کا کہنا تھا کہ جب تک یہ آزمائے ہوئے لوگ مسلط رہیں گے، ملک ہمیشہ لولا لنگڑا اور دیوالیہ کا شکار ہی رہے گا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ میں ہوں عباس، آپ دیکھ رہے تھے یوٹیوب چینل پیش منظر۔ اپنا، اپنے پیاروں کا اور اس چینل کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔